अस्सलाम वालेकुम। फोर्थ ईयर आज का जो हमारा टॉपिक है हिस्ट्री का वो है वहदत मगरबी पाकिस्तान या वन यूनिट प्लान। ये आप लोगों को मैंने बताया था कि इससे पहले जो टॉपिक हम लोग पढ़ रहे थे वो थे चौधरी मोहम्मद अली साहब। चौधरी मोहम्मद अली साहब के दौर की जो दो अहम कारनामे या इस्लाहात हैं उनमें एक है वन यूनिट प्लान, जो कि उन्होंने तो नहीं बनाया था लेकिन बाद में उनके दौर में ये जो है अप्लाई हो गया था। और दूसरा जो था वो उनका था 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन या 1956 का आइन। तो पहला नंबर जो हमारा है वहदत मगरबी पाकिस्तान, ये क्या है, वन यूनिट प्लान क्या है, इसका थोड़ा सा हम देखते हैं। आप लोगों को पता है कि जिस वक़्त पाकिस्तान का नया आइन बन रहा था तो उनमें जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उसमें सबसे अहम प्रॉब्लम ये थी कि पाकिस्तान के जो 4 सूबे हैं, उस वक़्त बलूचिस्तान सूबा नहीं बना था, इसलिए सिंध, पंजाब, KPK उस वक़्त का सरहद और दूसरा बंगाल, इन चारों को नुमाइंदगी किस तरह दी जाए, क्योंकि इनमें से जो बंगाल का एरिया था इसमें पाकिस्तान की आधे से ज़्यादा आबादी है, 56%, यानी कि पाकिस्तान की आधी से ज़्यादा आबादी सिर्फ बंगाल में थी और बाकी जो 44% है वो 3 से 4 सूबों में और कई रियासतों में तकसीम थी। और ज़ाहिरी बात है कि इस वजह से अगर इंटरनेशनली जिस तरह होता है कि आबादी के हिसाब से नुमाइंदगी दी जाती है और आबादी के हिसाब से उस सूबे को सहूलतें दी जाती हैं, तो अगर आबादी ही को तनासब रखा जाए तो तमाम की तमाम सहूलतें, तमाम की तमाम जो प्रिविलेजेस हैं, तमाम की तमाम जो फ़ायदे हैं, वो सारे के सारे सिर्फ मशरक़ी पाकिस्तान को हो रहे थे। इस चीज़ की वजह से जो मगरबी पाकिस्तान में मौजूद रियासतें हैं और सूबे हैं, ये तमाम ये जो है मशरक़ी पाकिस्तान के मुस्तकिल गलबे से या उनके जो है उरूज से खौफज़दा हैं और वो जो है क्या करें, स्पेशली ख़ास तौर पर सियासतदान जो मगरबी पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस हैं, वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा उछाल रहे हैं। इस मसले को हल करने के लिए मोहम्मद अली बोगरा ने अपनी तरफ से एक फ़ॉर्मूला पेश किया था, जिसको हम लोगों ने पिछले उसमें किया भी है, बोगरा फ़ॉर्मूला, मोहम्मद अली बोगरा फ़ॉर्मूला। ये फ़ॉर्मूला क्या है, ये आप लोगों को इस लेक्चर के लिए मैंने दोबारा थोड़ा सा आप लोगों को बता रही हूँ कि ये फ़ॉर्मूला क्या है। उसमें उन्होंने ये किया था कि जिस तरह इंटरनेशनली होता है या तमाम दुनिया में जिस तरीके से एक कानून राइज है कि जो नेशनल असम्बली होती है उसकी जो अरकान की तादाद है वो आबादी के हिसाब से ही होती है, इस तरह हम आबादी के हिसाब से ही रखेंगे और उसमें मशरक़ी पाकिस्तान को 165 नशिस्तें मिलेंगी, जबकि 135 नशिस्तें हम मगरबी पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ यूनिटों में तकसीम कर देंगे। दूसरा जो काम उसने किया था, उसने कहा था कि हर इंटरनेशनली भी ये रूल है कि जब हम जो लोअर चैम्बर है या नेशनल असम्बली है उसमें जब हम इस तरह करते हैं तो इस चीज़ को मसावात या बराबरी या कंपनसेट करने के लिए हम इसके साथ एक और हाउस या चैम्बर या एक और ऐवान का इजाफा कर देते हैं, जिसको हम सेनेट का नाम देते हैं। इंटरनेशनली भी ये होता है और चूंकि बरतानिया से ही हमारा कानून जो है या आइन जो है तकरीबन हम लोगों ने उनसे लिया है, तो बरतानिया में भी ये तरीक़ाकार अपनाया गया है। जो दूसरा आइन उन्होंने दूसरा जो चैम्बर रखा है उसमें वो क्या करते हैं कि उसमें छोटे बड़े जितने भी यूनिट्स हैं या सूबे हैं उन सब को बराबरी की बुनियाद पर नुमाइंदगी मिलती है। इस तरह ऐवान बाला या सेनेट में 50 अरकान होंगे। मैंने आपको पहले बताया था 4 सूबे पाकिस्तान के, लेकिन 4 सूबों में बलूचिस्तान उस वक़्त सूबा नहीं बना था। हाँ, अलबत्ता बात हो रही थी कि ये बन जाएगा, लेकिन साथ में मुख्तलिफ़ यूनिट्स और भी हैं। आप लोग इसको जो है वो आप लोगों को एक दफ़ा मैंने इसका बताया भी था कि बलूचिस्तान और इसके अलावा ये जो ट्राइबल एरियाज़ थे इनका कुछ सीटें थी वग़ैरह वग़ैरह, जो वन यूनिट प्लान वाले आप मोहम्मद अली बोगरा फार्मूला वाले पूरे आप लेक्चर में इसको अच्छी तरह देख सकते हैं कि किस किस सूबे के लिए कितनी कितनी नशिस्तों का ऐलान किया गया था। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा था कि 50 होंगी, 50 में से मशरक़ी पाकिस्तान को चूँकि बराबरी की बुनियाद पर मिलनी है तो मशरक़ी पाकिस्तान को अब सिर्फ 10 मिलेंगी, लेकिन मगरबी पाकिस्तान के जितनी यूनिट्स होंगे उनमें हर एक यूनिट को 10-10 मिलेंगी। इस तरह मशरक़ी पाकिस्तान की तादाद अगर ऐवान ज़ेरी या जिसको आप नेशनल असम्बली कहते हैं उसमें ज़्यादा है
تو مغربی پاکستان کی آٹومیٹیکلی جو تعداد ہوگی یا نمائندگی ہوگی یا وزیروں کی تعداد ہوگی وہ ایوان بالا یا سینٹ میں خود بخود زیادہ ہو جائے گی، اور اس طرح دونوں کی تعداد برابر ہو جائے گی۔ یہ ان کا یہ دو جو پلانز تھے 1 اور 2، یہ بیسیکلی ان کے محمد علی بوگرا کے تھے، اور اسی کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ تقریباً جو مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان کو جو نشستیں ملیں گی، اس سے دونوں ایوان جو ہیں وہ مطمئن ہو جائیں گے، اور اس طرح سب جو ہے ان کا جو مسئلہ ہوگا کہ کوئی ایک صوبہ دوسرے پر غلبہ حاصل نہ کرے وہ ختم ہو جائے گا۔ ملک غلام محمد کو جب یہ صورتحال کا یہ جو حل تجویز کیا گیا کہ مغربی پاکستان کے مختلف یونٹوں کو کسی نہ کسی صورت اکٹھا کیا جائے، تو اس نے البتہ اس فارمولے کو زیادہ قبول نہیں کیا، اور اس نے ایک اور جو اس کا حل سوچا وہ یہ تھا کہ مشرقی پاکستان جس طرح ایک صوبہ ہے، پورے کا پورا بنگال ایک صوبہ ہے، اسی طرح مغربی پاکستان کے تمام صوبوں کا سٹیٹس ختم کیا جائے اور پورے کے پورے مغربی پاکستان کو ایک صوبہ بنایا جائے، جس طرح مشرقی پاکستان پورے کا پورا ایک صوبہ ہے۔ یہ اس لیے اس نے کیا کیا، اس کے مطابق یہ سب سے مثالی جو ہے صورتحال تھی۔ دستور سازی کے دوران آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ملک غلام محمد نے اس نے کیا کیا، پہلی دستور ساز اسمبلی، جس کو آپ کو یاد ہے کہ اس نے گورنر جنرل کے خلاف ایک بل پیش کیا تھا، جس کا جو بدلہ ملک غلام محمد یا گورنر جنرل نے یہ لیا کہ اس نے اس اسمبلی کو ختم کر دیا تھا، جو پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی تھی۔ اس کے خاتمے کے بعد ملک غلام محمد مزید طاقت میں آ رہا ہے، اور اس وقت اس نے محمد علی بوگرا کو، جو اسی کا ہی وزیر اعظم تھا قائم کرتا، اس نے کیا کیا کہ اسے مغربی پاکستان کی وحدت قائم کرنے کے لیے تیزی سے اقدامات کرنے پر آمادہ کر لیا۔ مغربی پاکستان کی وحدت یعنی 1 یونٹ، اس کو ایک یونٹ بناؤ، اس میں اب سرحد پنجاب، سندھ یا بلوچستان یا KP کے یا جو ہے کشمیر یا کچھ بھی نہیں ہے، سارے کا سارا ایک مغربی پاکستان ہے، ایک ونگ ہے، ایک یونٹ ہے۔ جبکہ جس طرح مشرقی پاکستان میں بنگال میں مختلف صوبے نہیں ہیں، بلکہ پورے کا پورا صرف ایک ہی صوبہ ہے۔ یہ کہہ کر اس نے کیا کیا کہ مغربی پاکستان کی وحدت کی طرف اس نے اقدامات شروع کر دیے۔ اس دوران میں آپ لوگوں کو یہ بھی پتہ ہے کہ جو ہے ملک غلام محمد کی طرف سے محمد علی بوگرا جو تھے، وہ جو کہ وزیر اعظم تھے، ان کو برطرف کر دیا گیا۔ اس کے بعد بھی یہ کام چلا، اس لیے محمد علی بوگرا نے شروع کے دور کا جو کام ہے وہ محمد علی بوگرا نے کیا، لیکن بعد کے ادوار میں جو یہ کام تھا یہ جو چودھری محمد علی ہیں ان کے دور میں ہوا۔ جیسے وزیر اعظم محمد علی بوگرا نے 22 نومبر 1954 کو ریڈیو پاکستان سے اعلان کر دیا کہ پورے مغربی پاکستان کو ایک صوبہ بنا دیا جائے گا۔ اس کی جو تفصیلات ہیں وہ کراچی میں 14 دسمبر کو طے ہوئیں۔ اس کانفرنس نے وحدت مغربی پاکستان کی تشکیل کے فیصلے کی بھی توثیق کر دی، اور اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کے لیے کمیٹیاں بھی تشکیل دی گئیں۔ اس کے بعد کا کیا ہے، محمد علی بوگرا کی جو دوسری وزارت ہے، آپ لوگوں کو یہ بھی یاد ہے کہ یہ پہلی وزارت میں یہ کام شروع ہوا تھا، لیکن اس دور میں ایک دم سے کچھ ایسے حالات ہوئے، اور حالات کیا تھے وہ میں ہر دفعہ بتا رہی ہوں، دوبارہ بھی میں بتانے کے بجائے میں صرف یہی بتا رہی ہوں کہ دوسری جو وزارت تھی، جب تمام کے تمام لوگوں کو گھر بھیج دیا تھا ملک غلام محمد نے، تو اس کے بعد اس نے محمد علی بوگرا کو دوسری دفعہ وزیر منتخب کیا تھا، اور اس وقت اس نے اس کے لیے 1 یونٹ کی تشکیل کے لیے ایک بل پیش کیا۔ اسے جو نئی دستور ساز اسمبلی تھی اس کے اجلاس میں مری میں 1955 میں پیش کیا، اور اس بل کی روح سے وحدت مغربی پاکستان کی اسمبلی میں پنجاب کو 40% نشستیں دی گئیں۔ یہ کیوں کیا گیا؟ حالانکہ اس کی آبادی 40% نہیں تھی، کیونکہ جتنی فیصد آبادی ہوتی ہے اسی کے حساب سے ہی نشستیں ملتی ہیں، تو یہ حالانکہ اس کی آبادی زیادہ تھی لیکن اس کو تھوڑی نشستیں دی گئی تھی، کیوں؟ تاکہ دوسرے لوگوں کو مطمئن کیا جائے کہ بڑی یونٹ کو سارے طاقت نہیں مل رہی، بلکہ چھوٹے یونٹس کو بھی طاقت مل رہی ہے۔ 30 ستمبر کو 1955 کو 1 یونٹ بل پاس ہوا، اور 14 اکتوبر 1955 کو 1 یونٹ وجود میں آ گیا۔ ٹھیک ہے، اس وقت نواب مشتاق احمد گورمانی نے
جو ہے گورنر مشرقی پاکستان مغربی پاکستان کا حلف اٹھایا، یعنی کہ 1 یونٹ کا جو گورنر تھا وہ نواب مشتاق احمد گورمانی تھے، جبکہ 1 یونٹ میں مغربی پاکستان کا جو وزیر اعلیٰ تھا وہ ڈاکٹر خان صاحب تھے۔ یہ فی الحال اتنا ہے، لیکن اس چیز کو ہم ایک اور لیکچر میں دوبارہ پوری ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ یہاں تک ختم ہو رہا ہے ہمارا آج کا لیکچر۔ جزاک اللہ۔